بلکہ ہیں لیگ اسپنر. اور ایک مشکل وقت تھا کہ 7 رن ٹیم کو چاہیے تھے, آخری اوور تھا اور دوسری ٹیم کے 7 کھلاڑی ابھی بچے ہوئے تھے, پھر آپ کو یہ اوور دیا گیا یا آپ نے اوور دیا, ذرا بتائیے گا کیا؟ بس یہی تھا اس وقت, یہی سوچ رہا تھا جب 19 اوور چل رہا تھا تو اپنی فیلڈنگ میں کھڑا ہوا یہی سوچ رہا تھا کہ ایک میرا ہی اوور بچا ہے, اور میں کانفیڈنٹ تھا کہ جتنے بھی رن مجھے بالر بچا کے دے گا اس اوور میں تو میں اپنی ٹیم کے لیے اس اوور کو اچھا کر کے میچ جیتواؤں. تو آپ نے خود لیا تھا وہ اوور؟ بس میں نے ادھر سے اشارہ کر دیا تھا کپتان کو کہ میں نے اوور کرنا ہے, اور انہوں نے میری بات مانی اور الحمدللہ کامیاب. اچھا ابتسام, آپ لیگ اسپنر ہو, ابھی مصباح الحق نے جو ہے وہ ایک اسٹیٹمنٹ بھی دی, انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس زیادہ لیگ اسپنر نہیں ہے, اسی وجہ سے شاید آپ کو مسلسل موقع مل رہا ہے. کیا سمجھتے ہو, آپ تیار ہو پاکستان ٹیم کو جو ہے ریپرزینٹ کرنے کے لیے یا ابھی سیکھنے کے پروسیس؟ بس یہی ہے شعیب بھائی, یہ سیکھنے کے پروسیس سے گزر رہے ہیں, اور جو ڈومیسٹک سیزن ہے وہ چل رہا ہے اور اس میں میں کھیل رہا ہوں, تو میری کوشش یہ ہوگی جتنا اچھا پرفارم کروں, اچھا سے اچھا پرفارم کر کے اوپر آؤں. اچھا پی ایس ایل کے اس سے پہلے والا جو ایڈیشن تھا, یعنی کہ تھرڈ ایڈیشن, اس میں تو آپ کو بہت زیادہ چانس بھی ملا اور آپ نے پرفارم بھی کر کے دکھایا ایک دم لائم لائٹ میں آگے. اس کے بعد جو لاسٹ ایڈیشن ہوا اس میں بھی آپ کو صحیح موقع نہیں مل سکا, تو کیا تھوڑی زیادتی ہو جاتی ہے پی ایس ایل میں آپ کو؟ نہیں, یہ کہ وہ کوچیز اور پچیز کے اوپر ہوتا ہے کہ زیادہ تر اپنا پی ایس ایل کی وکٹیں جو ہوتی ہیں وہ فاسٹ بال کو سوٹ کرتی ہے, تو وہ انہیں کے ساتھ زیادہ جاتے ہیں, تو اس میں کوئی برا ماننے والی بھی بات نہیں ہے, یہی ہے کہ وہ فاسٹ بولرز کے لیے زیادہ بہتر ہیں. اور باقی کوچ نہیں, مجھے نہیں لگتا ہے, کیونکہ جہاں مجھے کھلایا جاتا ہے میں پرفارم کرتا ہوں, جہاں ٹیم کو میری ضرورت ہوتی ہے, تو اس سے اچھا میرے لیے کیا ہے. میرے مائنڈ میں یہی تھا کہ سنگلس نہیں دینے, کیونکہ انہوں کی کوشش یہ تھی کہ آئی تھنک تو 6 بال پہ 6 رن چاہیے تھے, تو انہوں نے سنگلس رہنے تھے, اور ہم نے اوپر تھوڑی فیلڈنگ رکھ لی تھی, تو میں نے کہا کہ صرف ڈاٹ بال کرنی, ایک آدھ وکٹ ملی تو پریشر آ جانا ہے, اور وہی ہوا. اچھا, اب فیوچر کیسا دیکھ رہے ہو اپنا ایز لیگ اسپنر؟ فیوچر یہی ہے کہ کوشش کر رہا ہوں اور زیادہ محنت کروں اور زیادہ اپنے آپ کو نکھاروں اور پاکستان کی ٹیم میں جگہ بناؤں. تو کون, کس کو آپ نے مطلب اپنا آئیڈیل بنایا ہے اور اس کی کیا ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں؟ بس میں ایک ہی دیکھتا ہوں, شین وان کی. تو ان سے کوئی ٹپس؟ ان سے ابھی تک تو ملا نہیں ہوں, ویڈیوز پہ یہ زیادہ ہوتا ہے. باقی یہ کہ پاکستان کے مشتاق احمد مشی بھائی وہ بہت زیادہ بتاتے ہیں بالنگ کے بارے میں, ان سے بات ہوتی رہتی ہے. اچھا لاسٹ بات بتا دیں کہ اب پاکستان کرکٹ یا انٹرنیشنل کرکٹ میں آل راؤنڈرز کو زیادہ پریفر کیا جاتا ہے, آپ بیٹنگ کر بھی سکتے ہو بالکل, تو کیا کوشش کر رہے ہو کہ مکمل ایک آل راؤنڈر کے طور پر سامنے؟ بالکل, میں اپنے آپ کو ایک مکمل آل راؤنڈر مانتا ہوں, یہ نہیں کہ کوشش کر رہا ہوں, اور میری اپنی بیٹنگ کے اوپر ہی بہت زیادہ فوکس کرتا ہوں.